आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा की तारीफ हो। थैंक यू पास्टर जी। खुदा का शुक्र हो और आप सबकी सलामती हो। खुदा की तारीफ करते हैं कि हम फिर एक हफ्ता के बाद हम ज्वाइन कर पाए। आइए कलाम मुकद्दस की बात की तरफ चलते हैं। हमारा जो आज का हवाला है वह है तो यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील में से, लेकिन एक तशनगी अब भी बाकी थी जो गज़ल की किताब से थी। इससे पहले कि हम जो यूहन्ना की अंजील की तरफ चलें, हम गज़ल की किताब के आखिरी बाब की दो एक जो आयतें हैं हम उनकी तरफ जो है वो चंद मिनट जो है वो सीखने के बाद हम अपने मेन टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। और गज़ल की किताब का 8वां बाब जो है उसमें गज़ल व गज़लात उसका 8वां बाब और उसकी 7वीं जो आयत है उसका आखिरी हिस्सा लिखा है, अगर आदमी मोहब्बत के बदले अपना सब कुछ दे डाले तो वो सरासर हकारत के लायक होगा। दुनिया उसे दीवाना समझेंगी, दुनिया उसे ऐसे शख्स की मानद समझेंगी जिसका दानिशमंदी से कोई वास्ता नहीं है। कलाम में लिखा है इसी से पहले की आयत में कि क्योंकि इश्क मौत की तरह मानद जो है जबरदस्त है और गैरत पाताल सी बेमुरवत है और उसके शोले आग के शोले हैं और खुदावंद के शोला की मानद है। सैलाब इश्क को बुझा नहीं सकता और बाढ़ उसको, यानी ये भी बाढ़ जो है ये भी सैलाब ही है, बाढ़ उसको डुबा नहीं सकती। अगर आदमी मोहब्बत के बदले अपना सब कुछ दे डाले तो वो सरासर हकारत के लायक ठहरेगा। ये सुलेमान भी लिखते हैं और यीशु मसीह के लिए जो है ये बात जो है वो बड़ी सादक आती है। उसने उस मोहब्बत की खातर जो उसके बाप ने दुनिया से रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। दुनिया उस मोहब्बत को चूंकि जानती ना थी, आज तक भी नहीं जान पाया पूरे तौर पर, इसीलिए लोग उसे दीवाना समझते हैं कि ये कैसी कुर्बानी है, ये कैसा हिस्सा है। और कलाम में लिखा है कि हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत है, पर जो हलाक होने वाले हैं उनके लिए बेवकूफ़ी है, दीवानापन है, उनके लिए जो है ये हमाकत है। ऐसा करना कि अपना सब कुछ अपना बदल जलाने के लिए दे देना, अब सब कुछ मोहब्बत की खातिर दे देना दीवानगी है। और अगली बात जो लिखी है वो है हमारी एक छोटी बहन है, अभी वो बालिग नहीं हुई है, जिस रोज उसकी बात चले कि उसकी शादी हो जाए, अगर वो दीवार हो तो हम उस पर चांदी का बुर्ज बनाएंगे और अगर वो दरवाजा हो तो हम उस पर देवदार के तख्ते जो है वो लगाएंगे। ये बात जो है वो शौलमत के भाई कह रहे हैं। ये उन भाइयों का जिक्र है जो पहले बाब में जिनका जिक्र मिलता है कि उन्होंने अपने ताकिस्तानों की और अपने रेवड़ों की उनसे गल्लाबानी करवाई, उससे काम पर लगाया। ये जो है इसका ताल्लुक जो है ज्यादातर इसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो गैर कौमों के साथ है। बनी इस्राइल जो है वो गुलामी में रहे हैं, स्लेवरी उन्होंने की है, जबरदस्ती या मुशक्कत, वो बेगार में जो है वो उनसे बेगार का काम लिया जाता था, जबरदस्ती उनसे मुशक्कत करवाई जाती थी। गजल की कलीसिया, गजल के लोग, ये खातून जो है वो कहती है कि उसके भाई कहते हैं कि हमें पता नहीं है, बेकार सी है, हमें समझ नहीं है, इसमें कौन सी एबिलिटी है, इसमें क्या ऐसी खास बात है, हमें समझ नहीं आती। ये नादान भी है, नाबालग है और इसको जो है अभी दुनिया से जो है वो बातचीत का, दुनिया में रहने का सलीका तरीका नहीं है। हम नहीं जानते कि इसमें क्या ऐसी खास बात है, पर जब ये बड़ी होगी, जब इसकी बात चलेगी, जब ये इस काबिल होगी तो हम देखेंगे कि क्या करना है। अगर ये दीवार है तो बुर्ज बनाएंगे और अगर ये दरवाजा है तो इस पर तख्ते लगाएंगे। गैर कौमों के नजदीक बनी इस्राइल जो हैं उनके पास कोई ऐसी वक़्त नहीं थी, कोई ऐसे स्किल्स नहीं थे, कुछ भी ऐसा नहीं था कि बहसियत कौम उनकी आइडेंटिटी, उनकी ग्लोरी जो है वो दुनिया पर जाहिर हो जाए, उनका रोब और दबदबा जो है वो दुनिया पर जाहिर हो जाए। दुनिया उन्हें बेकार समझती थी। गजल की कलीसिया जो है उसको, यानी पुराने अहदनामे में बनी इस्राइल की बाबत गैर कौमों का रवैया ऐसा ही था। पर उसने कहा मैं दीवार हूं और मैं उसकी तरफ से सलामती याफ्ता हूं, मेरी सलामती मोहर कर दी गई है। मैं दीवार हूं और मेरी सलामती मेरे दुल्हा की तरफ से, मेरे खुदावंद की तरफ से, बनी इस्राइल के खुदा की तरफ से मोहर कर दी गई है। कैसे?
ایک حوالہ جو ہے وہ یسایہ نبی کے صحیفے 62ویں باب کی 6 اور 7ویں آیت میں لکھا ہے، اے یروشلیم، میں نے تیری دیواروں پر نگہبان مقرر کر رکھے ہیں، وہ دن اور رات جو ہے وہ آرام نہیں کریں گے، خاموش نہیں رہیں گے، جب تک کہ وہ اس کو محمود نہ کر دے، جب تک اسے ستائش کا خلت نہ پہنا دے، جب تک لوگ اس کی جو ہے وہ تعریف نہ کرنا شروع کر دیں۔ یروشلم، میں نے تیری دیواروں پر بنگہبان مقرر کر رکھے ہیں۔ خداوند خود بنی اسرائیل کی سلامتی رہا ہے، اس کا ڈیفنس وہ خود تھا۔ اسی لیے غزل کی کلیسیا کہتی ہے کہ میں اس کی طرف سے، اس کی وجہ سے میں سلامتی یافتہ ہوں، میں سکلفل ہوں، اگرچہ کہ اینٹیں بناتی ہوئی مصر سے نکلی، پر تو بھی میرے درمیان واریئرز ہیں، اور ان کا جو وارفیئر کے جو سکلز ہیں وہ ان کی اپنی وجہ سے نہیں ہیں۔ غیر قومیں ان کے خدا سے ڈرتی تھیں، اسی لیے غزل کی کلیسیا کہتی ہے میری سلامتی میرے خداوند کی طرف سے مہر کر دی گئی ہے۔ یہ مختصر سی بات جو ہے وہ کرنا باقی رہ گئی تھی۔ آئیے ہم یوحنا کی انجیل کی طرف چلتے ہیں کہ وہاں پر ہمارے لیے آج کا جو من ہے وہ کیا ہے۔ یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 2 باب اور اس کی پہلی جو 11 آیات ہیں ان پر تھوڑا سا مختصراً غور کریں گے۔ ایک آؤٹ لائن ہے، اسکیچ ہے، جس کو بعد میں جب آپ اپنے طور پر اسٹڈی کریں گے آپ کو بہت ساری باتیں پھر سے سمجھ آئیں گی۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، آج کی جو ہماری آیت ہے وہ یہ ہے، پھر تیسرے دن کانا گلیل میں ایک شادی ہوئی۔ یہ شادی کا تیسرا دن نہیں ہے، تیسرے دن کانا گلیل میں شادی ہوئی، اور یہ تیسرا دن جو ہے وہ خداوند کے یردن سے لوٹنے کے بعد کا ہے۔ اگر آپ اس سے پہلے کے باب کو پڑھیں، اس کی 25ویں آیت لکھا دوسرے دن پھر یوحنا نے جب یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ یہ دوسرا دن تھا۔ پہلا دن وہ جس روز مسیح بیپٹائز ہوئے، دوسرا دن وہ جب یوحنا نے کہا دیکھو یہ خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، اور تیسرا دن وہ جب یسوع مسیح کانا گلیل میں ایک شادی جو ہوئی ہے اس میں شامل ہونے کے لیے گئے ہیں۔ اور یسوع کی ماں وہاں تھی، یسوع کی ماں اس شادی میں آلریڈی تھی، پہلے سے موجود تھی، اور لکھا ہے اور یسوع اور اس کے شاگردوں کی بھی اس شادی میں دعوت تھی۔ شاگرد بھی بلائے گئے تھے، مسیح بھی بلائے گئے تھے، اور فیملی آلریڈی وہاں پر موجود تھی، اور مسیح کے باقی بہن بھائی بھی وہاں موجود تھے۔ کیونکہ کلام مقدس میں اگر آپ 12ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ اور اس کے بعد وہ اس کی ماں اور بھائی اور اس کے شاگرد کفرنہوم کو گئے۔ یہ شادی کے بعد کی بات ہے، میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ اس کے اور بھی خانہ زادے جو ہیں، خاندان کے جو لوگ ہیں وہ اس شادی میں موجود تھے۔ اس کے متعلق ایک فیکٹس جو ہیں، حقائق جو ہیں اور آپ سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ جب یہ شادی ہوئی ابھی یسوع مسیح کے شاگردوں کی تعداد 12 نہیں ہوئی تھی۔ یہ اس انجیل کے میں اگر پہلا اور دوسرا چیپٹر جب پڑھتا ہوں یا پہلے چیپٹر کو جب پڑھتا ہوں تو اس کی آیات میں جو ہے جن لوگوں کا ذکر ملتا ہے وہ محض 5 ہی ہیں۔ تو 12 کے 12 شاگرد وہاں پر انوائٹڈ نہیں تھے۔ یسوع مسیح کے وہ چند شاگرد جن میں پطرس، اس کا بھائی اندریاس، اور پطرس کا دوست جو بیت سیدا کا رہنے والا تھا فلپس، پھر نتنائیل جو انجیر کے درخت کے نیچے جو ہے جس کے ساتھ مسیح کی بات ہوئی اور اس کا ذکر کیا گیا، اور پھر یوحنا خود جس نے اپنا نام یہاں پر نہیں لکھا، اس نے گوسپل لکھی ہے، لیکن وہ یوحنا اور اندریاس جو ہیں وہ دونوں جو ہے وہ بپتسمہ دینے والے کے شاگرد تھے۔ تو یہ 5 شاگرد تب تک جو ہیں وہ موجود تھے۔ یہ 5 جو ہیں وہ وہاں پر جو ہے وہ اس شادی میں مسیح کے ساتھ تھے۔ جیسے میں نے پہلے کہا یہ کبھی کبھی شادیاں 5-7 دن بھی جاری رہتی تھی، لیکن یہ شادی کا تیسرا دن نہیں ہے، یہ جو ہے مسیح کے یردن سے لوٹنے کا تیسرا دن ہے۔ کانا گلیل جو ہے یہ ناصرت کے شمال میں کچھ 7 میل کے فاصلے پر تھا۔ کانا گلیل جو ہے وہ ناصرت کے شمال میں 7 میل جو ہے وہ دور تھا۔ یہ کچھ فیکٹس ہیں۔ اور پھر ایک اور بات یہ ہے، اسی حوالے میں جب ہم پڑھتے ہیں وہاں پر لکھا ہے کہ وہاں طہارت، یہودی طہارت کے دستور کے مطابق 7 مٹکے رکھے گئے تھے۔ کیا
یہ 7 مٹکے ہر گھر میں موجود تھے یا اس سے کم بھی تعداد ہو سکتی تھی؟ تو میں آپ سب کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ 7 مٹکے ہر گھر میں موجود نہیں ہوتے تھے. یہ ضرورت کے تحت انہوں نے اس لیے رکھے تھے کیونکہ وہاں پر شادی تھی، مہمانوں کی جو ہے بھیڑ بھاڑ تھی، اور ہر کسی کو یہودی دستور کے مطابق، رسم و رواج کے مطابق، یاد رکھیے یہ طہارت کا دستور شریعت کا حکم نہیں تھا، یہ یہودی دستور تھا، روایت تھا، یہ کلچر تھا. یہ عزت کی راہ سے جو ہے وہ لوگوں کو ویلکم جب کہا جاتا تھا تو ان کو جو ہے ان کے پاؤں اور ہاتھ دھلائے جاتے تھے. طہارت کے دستور کے مطابق وہاں پر جو ہے وہ پتھر کے 6 مٹکے رکھے تھے. شادی والے گھر میں ضرورت کے مطابق 6 مٹکے تھے، نہ کہ ہر گھر میں 6 مٹکے ہوا کرتے تھے. لیکن اس روز شادی میں 6 مٹکے موجود تھے. یہ وہ فیکٹس ہیں جن کو جاننے کے بعد ہم کچھ اور جب آگے بڑھیں گے تو ان کی بابت جو ہے روحانی پہلو جو ہے وہ ہمیں سمجھ آنا شروع ہوں گے. یہ گوسپل جب لکھی گئی یا یہ واقعہ جب ہوا تو وہ غالباً 27th year of the first century تھا. یہ مسیح کی خدمت کے بہت شروع کے دنوں کی باتیں ہیں. کیوں میں 27th year کہہ رہا ہوں، 27واں یا 28واں سال کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ بائبل جو ٹائم لائن بتاتی ہے مسیح کی پیدائش جو ہے وہ 3 4 جو ہے وہ قبل از مسیح میں ہوئی تھی. تو مسیح تقریباً 29-30 سال کے تھے جب انہوں نے خدمت کا آغاز کیا، اور یہ بات جو ہے وہ مانی جاتی ہے اور اتفاق کیا جاتا ہے کہ انہوں نے 3-3.5 سال تک خدمت کی ہے. یعنی 30 سے 31 بعد از مسیح میں، یا پھر AD جسے ہم کہتے ہیں خداوند کے سال میں ان کو جو ہے وہ مصلوب کیا گیا تھا. آگے بڑھتے ہیں. وہاں پر لکھا ہے، اور جب میں ہو چکی یعنی ختم ہو چکی، رین آؤٹ ہوئی، تو وہاں پر لکھا ہے تو یسوع کی ماں نے اس سے کہا کہ ان کے پاس میں نہیں رہی. یسوع نے اسے کہا، اے عورت مجھے تجھ سے کیا کام، ابھی میرا وقت نہیں آیا. یاد رکھیے ہم بہت زیادہ جو ہے اس پہ نہیں جا سکیں گے. اے عورت مجھے تجھ سے کیا کام، یعنی مجھے اور تجھے کیا، یہ محترمہ یا لیڈی یا عزت کے الفاظ میں جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے. گریک ورڈ سے جب اس کو لیا گیا ہے تو اس میں محترمہ کا ورڈ جو ہے ہم اردو زبان میں استعمال کرتے ہیں کہ مجھے اور تجھے کیا. یہ گھر والوں کی ذمہ داری ہے. اور اگلا جملہ جو ہے ابھی میرا وقت نہیں آیا. تو پھر مقدسہ مریم نے وہاں سے ہٹتے ہوئے ملازموں سے یہ کہا کہ یہ جو کچھ تم سے کہے وہ کرو. میری بات یاد رکھیے، میں اسے جس طرح سے سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا، یعنی ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ معجزہ کیا جائے، ابھی وہ گھڑی نہیں ہے کہ اس میں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے پانی کو میں بنایا جائے. مقدسہ مریم کا کہنا مسیح بھی جانتے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے، اور مقدسہ مریم نے بھی جو کہا وہ مسیح نے سمجھا. حالانکہ مقدسہ مریم نے یہ نہیں کہا تھا کہ ان کی میں ختم ہو گئی ہے تو پانی کو میں بنا دے، یہ ان کی ضرورت ہے. وہ کامل خدا بھی ہے، اور یہ بات اس مجلس میں، اس شادی میں کوئی دوسرا نہیں جانتا ماں سوائے مقدسہ مریم کے. وہ صرف جانتی ہیں کہ جس سے میں بات کر رہی ہوں وہ کیا کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ کون ہے، کیونکہ وہ شروع ہی سے اس کی بابت باتیں، نشانات، لوگوں کی چیزیں، نبوتیں وہ سنتی تھی اور وہ دل میں رکھتی تھی کہ یہ کون ہے. وہ بچپن سے اسے جانتی تھی کہ یہ کیا کچھ کر سکتا ہے. ابھی میرا وقت نہیں آیا. یاد رکھیے ابراہیم کا واقعہ، خدا نے اسے کہا کہ میں تجھے قوموں کا باپ بناؤں گا، قبیلے، جتھے، بادشاہ تیری امت سے ہوں گے. اس طرح سے تیری نسل کو بڑھا دوں گا کہ زمین سمندر کے کنارے کی ریت کے ذروں کی مانند اور آسمان کے ستاروں کی مانند جیسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، میں ایسے کر دوں گا. لیکن اس سے پہلے اس نے ابراہیم کو پورے طور پر ایگزاسٹ ہونے دیا، ڈرائی ہونے دیا، تاکہ اسے یہ احساس ہونا شروع ہو جائے اب یہ سب کچھ انسان کی کوشش سے، ایفرٹ سے ممکن ہے ہی نہیں ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور مسیح نے جب کہا ابھی وہ وقت نہیں ہے، ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ
معجزہ کیا جائے، ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ پانی کو میں بنایا جائے. مہربانی سے اپنے مائکس جو ہے وہ میوٹ رکھیے. ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ پانی کو میں بنایا جائے، معجزہ کیا جائے، ایسا کچھ کیا جائے کہ میں کی ضرورت پوری ہو سکے. میرے بہن اور بھائی، یہاں پر اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کا وقت جو ہے وہ یسوع مسیح کا وقت جو ہے وہ ایک ہی لمحے کے بعد آ گیا تھا. ایسی گھڑی جو ہے یا ایسا کہنا کہ ابھی میرا وقت نہیں ہے اور 5-4 منٹ کے بعد جو ہے، یا مسیح کی والدہ جو ہیں وہاں سے ہٹتے ہوئے یہ کہہ گئی ہیں کہ جو کچھ یہ کہے فوری طور پہ کر دو. اور مسیح نے جو ہے اسی لمحے ان کو حکم دیا کہ کچھ کرنے کے لیے، اور انہوں نے کیا اور یہ سب کچھ وقوع میں آیا. میں اور آپ جب اس حوالہ کو پڑھتے ہیں کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ ابن آدم کا یا خدائے قادر مطلق کا جلال ظاہر ہو. ابھی مٹکوں میں یا میں کی جو میں سرو کی جا رہی ہے اس میں اب تک بھی کچھ میں باقی ہے. لیٹ اٹ رن آؤٹ فلی. اسے پورا ختم ہونے دو. جب پوری ختم ہوگی، مہمان ابھی جو ہیں ان کو پورے طور پر سرو نہیں کیا گیا، ابھی مہمان باقی ہیں، ان مٹکوں سے میں جو ہے وہ ختم ہونے دو تاکہ ابن آدم کا اور قادر مطلق کا جلال ظاہر ہو. کوئی یہ نہ کہے کہ مٹکوں میں ابھی میں باقی تھی تو وہ ختم نہیں ہوئی. جب تک اس کا لاسٹ ڈراپ تک ختم نہ ہو جائے تب تک وہ وقت نہیں ہے کہ پانی کو میں بنایا جائے. یہودی دستور کے مطابق 6 مٹکے موجود تھے. 6 مٹکوں سے مراد جو ہے وہ انسان کا عدد ہے. 6 روز آدم جو ہے وہ پیدا ہوا ہے، خدا سے کم تر، امپرفیکٹ، غیر کامل حالت میں. اور مٹکے اور طہارت کا دستور جو ہے وہ شریعت سے مماثلت رکھتے ہیں. وہ شریعت کی باتیں ہیں، کیونکہ شریعت جو ہے وہ انسان کی راستہ بازی ہے، وہ فقیہوں اور فریسیوں کی راستہ بازی ہے. نیا کام جو نئے عہد میں ہونے کو ہے وہ خدا کے بیٹے کے تھرو ہے، خدا کے بیٹے کی معرفت ہونے والا ہے. میں اور آپ جب 6 مٹکوں کو دیکھتے ہیں، پانی پر نگاہ کرتے ہیں، پانی سے مراد انسان ہے، پانی سے مراد جو ہے وہ جسم ہے، پانی سے مراد جو ہے انسانی کوششیں ہیں جو آدم کرتا ہے. 6 مٹکے، طہارت کا دستور، اپنی کوششیں جو انہوں نے خود سے روایات اور دستور بنا رکھے ہیں تاکہ راستہ باز ٹھہریں، یہ سب کے سب جو ہیں وہ انسانی کوشش سے جو ہے وہ علاقہ رکھتی ہیں. مٹنے والے جلال سے جو ہے ان کا تعلق ہے. پانی سے، مٹکوں سے جو ہے وہ انسان کا بڑا گہرا تعلق ہے. سامری عورت بھی تو اپنا مٹکا لے کر پانی ہی بھرنے آئی تھی، اور جب اسے احساس ہوا کہ میں جو زندگی گزار رہی ہوں یا میرے باوجداد نے جو مجھے سکھا رکھا ہے وہ ناکافی ہے، وہ کافی نہیں ہے، تو وہ اپنا مٹکا وہیں چھوڑ کر شہر کو گئی تاکہ مسیح کی منادی کرے اور اس کے جلال کی باتیں کرے کہ ہمارے باوجداد نے جس خرستس، جس مسیح کا، جس نبی کا ذکر کیا ہے وہ تو میرے ساتھ جو ہے وہ کنویں پر بیٹھا ہے، اس نے میرے ساتھ باتیں کی ہیں. وہ اپنی راست بازی، اپنا نالج، اپنا علم، اپنا دستور، اپنے باپ یعقوب کے کنویں سے پانی بھرنے کی جو ہے وہ جس کو وہ بڑا آنریبل اس بات کو سمجھتی تھی کہ میں یعقوب کے کنویں سے پانی بھر کر لاتی ہوں، اس نے ساری چیزیں جو ماضی اور انسان کی تھیں اس نے وہاں چھوڑی اور جا کر مسیح کا نام جپتے ہوئے شہر میں داخل ہو گئی. میرا وقت نہیں آیا. باپ کا جلال اس بات میں ہے جب کوئی شخص اپنی چیزوں کو، اپنی باتوں سے، انسانی راستہ بازی سے، سیلف رائچیسنس سے جو ہے وہ انکار کرتا ہے اور اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں راستہ باز نہیں، خدا راستہ باز ہے، پھر خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے. ابھی میرا وقت نہیں آیا، یا ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ معجزہ کیا جائے یا پبلکلی جو ہے اس بات کو جو ہے وہ اناؤنس کیا جائے. ابھی وہ وقت نہیں آیا. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یہ خزانہ مٹی کے برتنوں میں بھرا ہے. میں اور آپ اب وہ مٹکے نہیں ہیں جو طہارت کے گھروں میں دروازے کے پاس
या फिर हैकल में तहारत के दस्तूर के मुताबिक रखे जाते हैं, जहां काहिन जो है अपने सर या हाथ या पांव जो है वो धोते हैं, अपनी गर्द झाड़ते हैं ताकि पाक कहलवाएं। ये वो मटका है जो पानी हमारे अंदर रहेगा, अंदर से चश्मे जारी होंगे और वो हमें हमेशा पाक करता रहेगा। फिर हमें जो है वुजू करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जैसे बनी इस्राएल किया करते थे, काहिन किया करते थे। ये तहारत पुराना अहद है, बनी इस्राएल से जो है इसका ताल्लुक है, पुरानी इंसानियत है और इंसान की कोशिशें हैं जो एक मुद्दत तक जारी रही, पर इंसान पाक न ठहर सका। कलाम मुकद्दस में लिखा है, यीशु मसीह ने खादमों से कहा जो कुछ उसकी मां ने खादमों से कहा जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। वहां यहूदियों की तहारत के दस्तूर के मुआफिक पत्थर के 6 मटके रखे थे, उनमें 2-2, 3-3 मन की गुंजाइश थी। यीशु ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो। बस उन्होंने उनको लबालब भर दिया और फिर उसने उनसे कहा अब निकाल कर मेरे मजलिस के पास ले जाओ। ये वो मटके हैं जो पहले ही से इस्तेमाल शुदा हैं। ये वो मटके हैं जिनको उसने इस्तेमाल किया, जो पहले ही से यहूदी दस्तूर में मौजूद हैं। यहूदी जो है वो रास्तबाजी के अमल दखल में मौजूद हैं। खुदा ने उन्हीं को जो है वो मौजज़े के लिए इस्तेमाल किया। फिर उसने उनसे कहा अब निकाल कर मेरे मजलिस के पास ले जाओ। बस वो ले गए। जब मेरे मजलिस ने वो पानी चखा जो मैं बन गया था और जानता ना था कि ये कहां से आई है, मगर खादम जिन्होंने पानी भरा था जानते थे, तो मेरे मजलिस ने दुल्हा को बुलाकर उससे कहा, ठीक है, लगता है कि ये शादी किसी मेल की थी, किसी आदमी की शादी की, आदमी की तरफ से ये शादी में जो है वो दावत थी। मेरे मजलिस ने दुल्हा को बुलाकर उससे कहा हर शख्स पहले अच्छी मैं पेश करता है और नाकस उस वक्त जब पीकर छक गए, मगर तूने अच्छी मैं अब तक रख छोड़ी। याद रखिए खुदावन का कलाम, खुदावन की कुदरत जो है, जब हम बात करते हैं कि मटके और उनका पानी जो है वो पुरानी रास्तबाजी है, लेकिन उन्हीं मटकों से निकलने वाली मैं जो है, जो पानी जो मैं बन गया था, उसको मेरे मजलिस ने कहा है कि ये अच्छी मैं है। नहीं जानता था कि कहां से आती है, नहीं जानता था कि किसने बनाई है। अब पुराना अहद जो है वो नए अहद में दाखिल हो रहा है। पुरानी चीजें जाती रहीं और देखो सब नई हो गई। खुदा के बेटे से वो वाकिफ नहीं था, इसीलिए सवाल कर रहा था कि अच्छी मैं अब तक कहां थी। ये वादे, ये खुदा का कलाम, ये फजल, ये खुदा की कुदरत अब तक कहां मौजूद थी। ये इंसानों का तरीका है कि पहले वो निकम्मी चीज भी दे देते हैं कि चलो ये निकम्मी पहले खत्म हो जाए, अच्छी वाली बाद में देंगे। ये इंसानों का तरीका है, पर खुदा का तरीका ये है कि वो अच्छी जो है वो चीजें देता है और हमेशा देता रहता है। फिर हमने जिस पानी को या जिस मैं को उन्होंने चखा था या पहले पी थी और पेट भर रखा था, वो इंसानी तरीकाकार था, वो पुराना अहद था, पुरानी इंसानियत थी, जिससे इंसान जो है वो बेदिल हो चुका था, जिसको मिसयूज किया गया। काहिनों ने मिसयूज किया, लावियों ने मिसयूज किया, बादशाहों ने जिसका मिसयूज किया, पढ़े लिखे लोगों ने जिसका मिसयूज किया, और मसीह से उन्होंने सर्जनश उठाई और झिड़कें भी खाई। लेकिन खुदा का बेटा आया और उसने उस पुराने को नए में बदल डाला। उसने उस पुराने को नए में बदल डाला, और जब नए अहद में लोगों ने उस मैं को चखा, उन्होंने कहा ये कहां से आई है, ये डिफरेंट है, इसका टेस्ट वैसा नहीं है जैसा हम इंसान बनाते हैं। बाजुकात ये भी ख्याल किया जाता है वो अल्कोहल थी या नॉन अल्कोहल थी। शादी ब्याह में दुनिया के शुरू ही से इस बात का ख्याल रखा जाता रहा है कि जहां पर जनरल पब्लिक है, जहां पर बच्चे भी मौजूद हैं, जहां पर औरतें भी मौजूद हैं, जहां पर बालग और फिर बुजुर्ग आदमी भी मौजूद हैं, वहां पर ऐसा कुछ नहीं किया जाता कि वहां पर हल्ला गुल्ला हो, वहां पर बदअमनी जो है वो हो। फर्मेंटेड है या नॉन फर्मेंटेड है, इस बात पे हम ऑलरेडी एक सरमन में बात कर चुके हैं कि पुरानी जो मैं है
वो पुरानी मशकों में भरी जाती है, पर नई मैं जो है वो नई मशकों में भरी जाती है। इस पर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, आज इस पर बात नहीं करेंगे, अगर जरूरत पड़ी तो फिर कभी बात करेंगे। आज जिस मैं को मेरे मजलिस ने चखा है वो उसको खादम जानते हैं, उसको अब ये खादम जो हैं, ये नौकर जो हैं, इन्होंने मसीह के साथ मिलकर ये काम किया है। आज भी कलीसियाओं में, आज भी इबादत में, आज भी बहुत सारे घरों में जो साहिब शऊर लोग हैं, जो खुदा से जो है वो वास्ता रखते हैं, उसकी कुदरत से कुदरत को पहचानते हैं, वो जानते हैं कि नए अहद की मैं जो है वो कैसी होती है। नए अहद की रास्तबाजी जो है वो फकीयों और फरीसियों की रास्तबाजी नहीं है, बल्कि खुदा की कुदरत है। और आदमी से ये मुमकिन नहीं है, पर खुदा से मुमकिन है। नई मैं जो है वो नया अहद है। नई मैं जो है वो यीशु मसीह नासरी है। नई मैं जो है वो हयात का दरख्त है, जिसका टेस्ट डिफरेंट है, जिसके फ्रूट्स डिफरेंट हैं, जो दिखने में भी थोड़ा मुख्तलिफ है, जिसका मिजाज मुख्तलिफ है, जिसके तौर तरीके मुख्तलिफ हैं। मेरे मजलिस ने कहा, शिकायतन का, उसने कहा कि ये कैसी बात हुई, अच्छा वाला जो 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 मटीरियल है तूने बाद में रखा है, वो तो नहीं जानता था कि ये कहां से आई है। मसीह यीशु को कोई नहीं जानता था, कोई उससे वाकिफ नहीं था। उस महफिल में सिर्फ एक ही शख्स जानता था कि ये जिंदा खुदा का बेटा है जो दुनिया की निजात के लिए आया है, और वो मुकद्दसा मरियम थी। याद रखिए, मैं और आप इस वाकया में होने वाली चीजों को या कामों को या वाकयात को जब हम देखते और सीखते हैं, मैं और आप पुराने अहद से निकलकर नए अहद में दाखिल होते हैं। पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो सब नई हो गई। हमारे बावजदाद ने बियाबान में पानी पिया, फिर से प्यासे हुए। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जो कोई यीशु मसीह के आकर आप पास आकर पिएगा, वो अब तक फिर कभी प्यासा ना होगा, वो हमेशा की जिंदगी की तरफ गामजन होगा। उन्होंने रोटी भी खाई, मन भी खाया, और फिर से भूखे हुए। पर हम सब ने जिंदगी की रोटी खाई है। उनके कपड़े जो है वो सिर्फ 40 साल तक चले, उनकी जूतियां 40 साल तक चले। हमने बर्रे के लहू से धुली हुई वो पोशाक पहनी है जो अबद तक रहेगी, जो अबदियत में लेकर हमें जाएगी। ये नई मैं है, ये नया तरीका है, ये नया अहद है। ये खुदा का जो है वो तरीका है कि वो कभी कोई चीज जो है वो आर्जी करने की कोशिश नहीं करता। अगर शरीयत थी तो वो आदमी का चुनाव था, जो उसने हयात के साथ साथ उसने नेक और बद की पहचान के दरख्त का चुनाव किया था। जो रिजेक्शन के साथ ताल्लुक था, जिसका पनिशमेंट के साथ ताल्लुक था, जिसमें जज़ा और सजा भी मौजूद थी, ये इंसान का तरीका था, क्योंकि उसने खुद इसे चुना था। उन्होंने जो मैं पी या पुराने अहदनामे को लेकर उन्होंने जो मैं पी, वो वक्ती थी। किसी पर लानत आई, किसी पर वक्ती तौर पर नशा आया, लेकिन हम जो मैं नए अहदनामे के कलाम और खुदा की कुदरत और पाक रूह की पीते हैं, वो अबद तक हम कभी नहीं चाहेंगे कि ये नशा, ये जिंदगी का ये लुत्फ जो है वो हमसे कभी जुदा हो। ये आर्जी नहीं है। हम ख्वाहिश करेंगे कि ये जो है वो सदा बना रहे। पुराना अहदनामा जो है तहारत और नाफरमानी और बहुत सारी ऐसी चीजों से जुड़ा है जो आर्जी थी, जिनका कफारा भी आर्जी था। पर नया अहदनामा, नई मैं जिंदगी है, और इसका कफारा जो है, जिसको आज हम उसके लहू की सूरत में जो है वो मैं की सूरत में मुशाबा के तौर पर लेते हैं, ये अबदी है और जलाली है और हमेशा का है। हमें बार बार जो है वो कुर्बान किसी की कुर्बानी देने की जरूरत नहीं है। मटके और पानी और ये सारी चीजें फकीयों और फरीसियों की रास्तबाजी से हैं, पर मैं जो है वो मसीह की रास्तबाजी जो है उससे मुशाबा है। मेहमानों ने जो पहले पी वो पुराना अहद था। नस्ल इंसानी ने जिस खुदा के कलाम की पैरवी की वो पुराना अहदनामा था। अब दुनिया मसीह यीशु को फॉलो करेगी, नई मैं का जो है वो लुत्फ उठाएगी, और फिर उस जिंदगी के प्याले को लेकर जो है आगे बढ़ेगी जो अबदियत तक जाता है। इसीलिए मेरे मजलिस कह उठा, बोल उठा
بے اختیار کہ تُونے جو ہے وہ اچھی چیز جو ہے اب تک رکھ چھوڑی ہے، کیونکہ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ کہاں سے آتی ہے۔ اگر میں اور آپ نئے عہد کی پاک روح کی جو ہے وہ دی ہوئی زندگی جو ہے وہ پالیں گے، ہم کبھی اس زندگی سے، اس نشہ سے، ہم اس سے باہر آنا نہیں چاہیں گے۔ پرانے زمانے میں، اگلے زمانہ میں، جیسے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ ہمارے اگلے زمانہ میں خدا نے نبیوں کی معرفت طرح بطرح ہمارے باوجدات سے کلام کیا، پر زمانوں کے آخر میں وہ ایک نئے طور پر ہم سے جو ہے وہ کلام کرے گا۔ اپنے بیٹے کی معرفت اس نے کلام کیا جو اس کے جلال کا پرتاؤ اور اس کی ذات کا نقش ہو کر آیا ہے۔ یہ نئی میں ہے، یہ نیا عہد ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو پہلے لوگ جس سے واقف نہ تھے۔ یہ وہ پرومس مسایا ہے جس کا ذکر کیا گیا تھا، اور دنیا اس سے روپوش تھی، ابھی اس سے واقف نہ تھی، بلکہ وہ تو جب تک وہ مصلوب نہیں ہوا اور بعد میں بھی جو ہے وہ دنیا اس سے واقف نہیں ہوئی۔ نیا عہد، نئی میں، اس روز کانا گلیل کی شادی میں ہونے والا واقعہ جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کو اپنے اندر سموئے ہوئے تھا۔ اگر میں اور آپ اس بات کو جو ہے وہ یوئیل نبی کے صحیفے کے 8ویں باب اور اس کی 18ویں آیت اور یسایہ نبی کے صحیفے کے 25ویں باب اور اس کی 6 آیت میں دیکھیں گے تو لکھا ہے یسایہ کے حصے میں کہ وہ ویل ریفائنڈ جو ہے وائن اس کو پہاڑوں سے جاری کرے گا، اور یوئیل نبی کا صحیفہ بھی یہی بات کہتا ہے۔ دونوں پروفٹس جو ہیں پروفیسی کر کے انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ خدا ان پہاڑوں سے عمدہ میں کو جاری کرے گا، ویل ریفائنڈ جو وائن ہے اس کو جاری کرے گا۔ ایک نیا مسا جو ہے وہ دنیا کو ملے گا، مسایا دنیا کو مل جائے گا جو پرانے کو نئے میں بدل ڈالے گا۔ خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ خداوند رب الافواج، تیرا شکر، تیری حمد، تیری تعریف ہو، تیری جے جے پکارتے ہیں۔ تو ہی کل، آج، بلکہ اب تک یکساں ہے۔ تو ہی پرانے کو نیا کر سکتا ہے، اور جو پھٹا ہے اس کو درست کرنے اور اس کو پیوند لگانے کی قدرت ہے خداوند تجھ ہی میں ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، تو نے داؤد کے خیمے کو اٹھا کھڑا کیا اور اس کے پھٹے پرانے کو مرمت کیا، اور اسی قوم میں سے تو نے اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ بتیروں کے لیے زندگی کا سبب ٹھہر سکے، سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دے تاکہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں اس نئی میں کے لیے، اس نئے عہد کے لیے، برے کے خون کے لیے جو نئی میں کا مشابہ ہے، خدا کے بیٹے یسوع کے نام خداوند، یہ میں ہم سے کبھی جدا نہ ہو، ہم اس میں شامل رہیں تاکہ زندگی میں شامل رہیں۔ تیری تعریف کرتے ہیں، یوحنا کا اس واقعہ کا درج کرنا خداوند ہمارے لیے زندگی کا سبب ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں سننے والوں پر جو اس وقت سنتے ہیں اور جو بعد میں ریکارڈنگ سنیں گے، ان سب پر تیرا فضل، تیرا رحم ہو، یسوع ناصری کے نام میں، آمین۔